रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व्यूवर्स, खुश आमदीद आप सबको कहते हैं। यस्टरडे गुज़िश्ता कल हमने कायदा आपके सामने पेश किया और वो दो कायदे हैं। एक तो है नूरानी कायदा जो गोल्डन फॉन्ट, रंग जो है फॉन्ट गोल्डन फॉन्ट कलर से आप देखेंगे स्क्रीन पे गोल्ड कलर हैं, और एक है टुवर्ड्स रीडिंग द कुरान, जिस कायदे से मैंने क़रा को 10 साल पहले मैंने स्टार्ट किया था। सो दीज टू कायदेस आपके सामने हैं। और इसके अलावा याद रखें, ये पूरा वीक इसमें हम क्या करेंगे, सिर्फ कायदा और कुछ नहीं। और कायदे के अंदर जो रूल्स वगैरह हैं वो दोबारा मैं ज़िंदा करना चाहता हूँ। कैसे, यानी इनको इन रूल्स पे काफ़ी बातचीत होगी और मैं आईपैड के ज़रिए से मैं लिखूँगा, और मैं चाहता हूँ आप लोग नोट्स ख़ुद बनाएं। तो आप सब के पास कागज़ कलम लेके स्क्रीन के सामने आपके लिए बैठना इस साल ज़रूर, हर साल वैसे भी ज़रूरी है। मैंने पिछले सालों के अंदर भी यही कहा था कि कागज़ कलम, पेन्स, स्टेशनरी, बुक्स, एक्सरसाइज बुक्स, A4 पेपर्स आप लेके बैठ जाए जिसमें आप लिख सकते हैं, और ताकि ये 1-to-1 टीचिंग है। बस बीच में क्या है, स्क्रीन, हमारे दरमियान क्या है, हाइल क्या है, स्क्रीन, खलास। तो लिहाजा दोबारा इंशाल्लाह आज स्टार्ट करते हैं सिलेबस। यस्टरडे सिलेबस को वी स्टार्टेड द सिलेबस माशाल्लाह अगेन, एंड जैसे मैंने कहा दिस इंटायर वीक मैं कुरान तिलावत आपसे नहीं सुनूंगा, वो नेक्स्ट वीक से इंशाल्लाह स्टार्ट करूंगा। दिस वीक आप लोग जो आपके जानने वाले सबसे रब्ता करें ताकि लोग स्टार्ट कर लें सिलेबस को हमारे साथ। यस्टरडे वी स्टार्टेड इंशाल्लाह, आज दूसरा दिन है, ट्यूसडे 5 जनवरी, 5 जनवरी मंगल का दिन, और इंशाल्लाह इसमें अस्माउल हुरूफ या मुफरदात, इन चीज़ों को हम पढ़ने वाले हैं, आपसे मैं सुनने वाला हूँ। और इनमें जो मखारिज हैं, मखारिज किसे कहते हैं, मखरज किसे कहते हैं, ये भी आपसे मैं सुनना चाहता हूँ। जो मुफरदात है, सिंगल लेटर्स है, वो भी मैं आपसे सुनना चाहता हूँ, क्योंकि एक है मुफरदात है और एक है मुरक्कबात। तो मुफरदात अलग है और मुफरदात अलग है, मुरक्कबात अलग है। तो ये वो इस्तिलाहात हैं जिनसे अपने आप को वाकिफ़ करें। मुफरदात किसे कहते हैं, सिंगल मतलब अलग अलग हरूफ, और मुरक्कबात किसे कहते हैं, जब हरफों को मिलाते हैं। मुरक्कब मतलब मुरक्कब एक दूसरे के ऊपर चढ़ाते हैं, ठीक है। तो इसको आप, इन इस्तिलाहात को आप याद रखें और इनसे आप वाकिफ़ हो जाएं। तो ये है, और अव्वल से बिगिनिंग से लिखना ये आदत डालें। बहुत सारे लोग माशाल्लाह रूल्स को लिखते हैं, अपने पास महफूज रखते हैं। तो जो लोग नहीं करते हैं, आज से, अभी से, यस्टरडे वैसे मैंने आपसे कहा था इस हफ्ते से बल्कि आप इसको स्टार्टिंग दें, एंड टेल एज मैनी पीपल एज यू कैन। क्योंकि देखिए इन हरूफ के अंदर सिर्फ बहुत रूल्स हैं, और इनमें जो अदायगी हैं, जो तलफ़ुज़ात हैं, वो बिल्कुल सही हो, बिल्कुल अव्वल दिन से इसमें सही हो जाए। क्योंकि अगर बुनियादी चीज़ जिसे फाउंडेशन हम कहते हैं, अगर वो पक्का हो, बाकी चीज़ें फिर इंशाअल्लाह बाकी चीज़ें उसमें आसानी होगी। लेकिन अगर बुनियादी चीज़ के अंदर कमी रह जाए, बुनियादी चीज़ के अंदर अगर वो पक्का ना हो, और अगर इसको हम कंक्रीट ना कर सकें, तो फिर आगे जाके चीज़ों में भी कमज़ोरी ज़रूर आएगी। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको तौफीक दें। और साथ साथ मैं ये भी कहना चाहता हूँ, दुआ भी कर लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग दुआओं के लिए दरख्वास्त करते हैं। जिस तरीके से भी करते होंगे, जिस तरीके से भी करते हैं, तो अल्लाह जल्ला जलालुहू जो बीमार है अल्लाह सबको शिफा दें। जो भी बीमार है, चाहे उनको हम जानते हैं या नहीं जानते हैं, सबको अल्लाह शिफा दे, शिफा कामिला आजिला दाइमा मुस्तमिर्रा अता फरमाएँ। और साथ साथ मरहूमीन, हमारे उस्ताद है मोहतरम हज़रत मौलाना यूसुफ मामा साहब जो है रहिमहुल्लाह, बाटली में रहते थे, वो इंतकाल फरमा गए
میرے استاذ بھی ہیں اور مولانا قاسم صاحب ان کے بھی استاذ ہیں، ہم دونوں کے استاذ ہیں، تو اب وہ دنیا میں نہیں ہیں، بس یسٹرڈے خبر ملی کہ وہ اب نہیں ہیں، تو ان کے لیے بھی دعا کریں، ان کی جو فیملی ہیں ان کے لیے بھی دعا کریں، اللہ سب کو صبر عطا فرمائے، اللہ جو ہے مولانا یوسف ماما صاحب کو جنت الفردوس نصیب فرمائے، اور ساتھ ساتھ میرے شاگرد ہیں، جب میں ہینڈن ماسک مسجد میں پڑھاتا تھا، جب اس مسجد میں میں پرنسپل تھا، تو فرحان دروگے نام سے ہیں، وہ بھی دنیا میں نہیں ہیں، اور ان کے کووڈ کی وجہ سے وہ انتقال کر گیا، اور ان کے والد صاحب، فرحان کے والد صاحب 4 دن پہلے کووڈ کی وجہ سے انتقال کر گیا، تو پھر ان دونوں کے لیے آپ دعا کریں، والد صاحب کے لیے، ان کے فرحان کے والد صاحب کے لیے اور فرحان کے لیے جو میرے شاگرد ہیں، اللہ ان کو بھی جنت الفردوس نصیب فرمائے۔ اور اسی طریقے سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہیں آپ بھی جانتے ہوں گے، جو مطلب اس کرونا کی وجہ سے اب نہیں ہے ہمارے ساتھ، تو ان سب کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی سب مرحومین کو، میرے والد صاحب کو بھی جو 10 اپریل 2016 دنیا سے چلے گئے، اللہ ان سب کو جنت الفردوس نصیب فرمائے، آمین آمین یا رب العالمین۔ اور روزانہ ناظرین دیکھیے، روزانہ چونکہ میں کرتا ہوں، میں کرنے کی کوشش بھی کرتا ہوں، اپنے اوپر زور ڈالتا ہوں، روزانہ کچھ آیات تلاوت کر لے ایصال ثواب کے لیے، جو مرحومین ہمارے لیں ان کے لیے ایصال ثواب کے طور پر تلاوت قرآن کر لے، 2 رکعات جو ہے نماز پڑھ لے، جو آپ کے لیے آسان ہو، تسبیح کر لیں، جو دنیا میں نہیں ہیں ان کے لیے یہ کم از کم ہم کریں، میں روزانہ والد صاحب کے لیے، مرحوم والد صاحب کے لیے کرنے کی ایصال ثواب کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اور یہ ان کے لیے سب ایصال ثواب ہیں، یہ جو اقرا و اقرا روزانہ آ کے قرآن آپ کو پڑھاتا ہوں، اسلامک سٹڈیز آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، صبح شام 10 سال سے کر رہا ہوں ماشاءاللہ، مطلب 97 سے جو دارالعلوم جانے کے بعد سے لے کے آج تک، یہ سب والد صاحب کے لیے ایصال ثواب ہیں، صدقہ جاریہ ہیں، یہ وہ علم ہے جس علم کو انہوں نے مجھے دارالعلوم کے اندر ایڈمٹ کیا، جس وجہ سے آج میں علم لوگوں میں جو ہے سپریڈ کر رہا ہوں، لوگوں میں پیش کر رہا ہوں، آئی ایم ٹیچنگ پیپل، اس بدولت جو ہے ان کو بھی ثواب ضرور ملے گا، اور وہ علم ينتفع بہ الناس، جس علم کے ذریعے سے لوگوں کو فائدہ ماشاءاللہ پہنچتا ہے، اللہ جل جلالہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین آمین یا رب العالمین۔ آگے دیکھیں 3 مہینے 3.5 months کے بعد، 3 مہینے کے بعد شب برات، اس کے بعد رمضان، اس کے لیے بھی ذہناً تیاری کریں، قلباً تیاری کریں، اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں انشاءاللہ جس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے تھے کہ رجب پہنچتے ہی اللہ ہمیں رجب میں، ماہ رجب اور ماہ شعبان میں برکت نصیب فرما، اور ہم رمضان کو پالیں، may we be in رمضان، آمین یا رب العالمین۔ یہ دعا میں ابھی سے کرتا ہوں، اللہ جل جلالہ آسانی فرمائے یا رب العالمین۔ جی کالرز کی طرف چلتے ہیں، اور یاد رکھیں اسماء الحروف ہیں، مفردات ہیں، مخارج آپ سے سننا چاہتا ہوں، ساتھ ساتھ صفات بھی، اور پر آواز حروف بھی، بہت ساری چیزیں رولز ان میں جو میں آپ سے انشاءاللہ سننا چاہوں گا۔ لیٹس گو ٹو دی کالرز، دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ اس وقت کون ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مسز بیگم فرانس سے؟ جی خیریت سے؟ اللہ کا شکر ہے، آپ سنائیں؟ فرسٹ کلاس جی۔ جی ان کی بات کر رہے ہیں، اللہ پاک انہوں نے جنت میں جگہ دے۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ یہ اب نیا سال ہے، یعنی 2021 جو 16 کیلنڈر پہ، تو ماشاءاللہ دیکھیے ہمیں اس میں ہر روزانہ دعا کریں اور قرآن بھی صحیح کرنے کی، کرم کرے اپنا، آمین آمین، اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیں مسز بیگم، انشاءاللہ تسی سانو رکھیں۔ تھینک یو جی۔ تو آپ مجھے بتائیں صفات آپ کو یاد ہے؟ جی کچھ زبانی نے، کچھ انہیں میں لکھے سارے، چلو وہ میں سننا چاہتا ہوں آج۔ آج سننا چاہتے ہاں ہو؟ بالکل، کیونکہ جڑی میری فائل ہے نا، وہ میرے بچیاں کو زبانی جڑے مجھے یاد نہیں، میں دستا نہیں۔ اچھا کیا یاد ہے آپ کو؟ خمس، جی جی، جاہر کا مطلب ہے ظاہر کرنا، ٹھیک ہے۔ خمس جڑا وہ تھوڑا جانا ہوندا ہے، درمیان چ رہندا ہے۔ اچھا ایسے ویسے سب کے نام آج جو ہے نا، جی جی بس نام بتا دیں آپ۔ نام
हम जहर अच्छा पहला हमस है ना, इसका हम स्क्रीन पर भी लेके आते, आप कहने के बाद मैं लिखूंगा जी जी और आप सब लोग स्क्रीन पे देख लेंगे। फाइल पूरी बनाई है सारी ना सफात दी। हाँ एक सेकंड जी, मखारज भी जितने भी आने ना, मखारिज भी करेंगे जी, सब कुछ करेंगे, अब बेफिक्र रहें। ठीक है। आज जो है ना मैं मेरी फाइल जड़ी मेरे बच्चों को चलो जो आपको याद है ना, ये देखिए आपने कहा जी हम्स, हम्स, अच्छा उसके बाद जहर, हम्स के बाद नहीं मेरे को हाँ नहीं जहर है, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद हाँ शिद्दत, शिद्दत, इस्तिआला, नहीं शिद्दत के बाद है रिख्वा। रिख्वा, अच्छा ये देखिए शिद्दत के बाद जो है ना जी जी वो रिख्वा है। रिख्वा, हाँ जी, इधर मैं रिख्वा लिख लेता हूँ। इस्तिआला, नहीं अच्छा, शिद्दत और रिख्वा के बीच में जी क्या है? तवस्सुत, तवस्सुत, बिल्कुल। इस्तिआला, उसके बाद है इस्तिआला, जी इस्तिआला, इस्तिआला के बाद इस्तिफाल, इस्तिफाल, इन्फिता, अच्छा उसके बाद इस्तिफाल, एक सेकंड जी, इस्तिफाल के बाद है इतबाक, इतबाक, इतबाक के बाद इन्फिता, इन्फिता जैसे आपने कहा, जी जी इन्फिता। अच्छा उसके बाद रिहवा तो नहीं, इन्फिता के बाद है इजलाक, इजलाक, क्योंकि ज़बानी मेरे सारे नहीं याद अभी है। नहीं कोई बात नहीं, क्योंकि इसीलिए तो आज कर रहे हैं। उसके बाद है इस्मात, इस्मात, सही है ना? जी जी। तो ये 10 ये वो मुतजादा सिफात है। जी जी क्या है? मुतजादा। मुतजादा का मतलब वो मिलते सिफात, जुलते हैं, हाँ मिलते जुलते हैं आपस। नहीं जिनके मुकाबिल है। ठीक है। हम जैसे फॉर एग्जांपल इजलाक के मुकाबिल में इस्मात है। ठीक है। क्या है? इस्मात। इजलाक के मुकाबिल में इस्मात है। जी ये देखिए आपने इधर कहा था, क्योंकि लेकर तेनों ते सामने आ गए हम। अच्छा ये देखिए आपने कहा हम्स है ना, जी 1 2 हम्स और जहर ये एक दूसरे के मुकाबिल में है। ठीक है ना? उसके बाद आपने कहा ये नंबर 3 पे लाते हैं और रिख्वा, और अच्छा 3, और ये नंबर 5 इसमें लिखते हैं। अच्छा ये देखिए ये शिद्दा और रिख्वा एक दूसरे के मुकाबिल में है। जी ठीक है ना? और ये तवस्सुत इन दोनों के बीच में है। जी तवस्सुत का मतलब ही बीच में, दरमियान। हाँ जी, मिडल में। उसके बाद जो है देखिए मैं यहाँ पे लाता हूँ आपके लिए, आपने ये कहा था इस्मात। अच्छा 1 2 3 4 5 ये देखिए इसमें लिखते हैं, इसमें ज़रा लिख लेते हैं 1 2 3 4 5 6 7। ये जो है ना एक दूसरे के इस्तिआला इस्तिफाल एक दूसरे के मुकाबिल में है। ठीक है ना? जी जी 8 गलत पेन, एक सेकंड, 8 और 9 इतबाक और इन्फिता एक दूसरे के मुकाबिल में। ठीक है ना? जी जी। अच्छा फिर एंड में, बिल्कुल एंड पे ही देख लें आप, ये किस नंबर कहा था हमने? 8 9 कहा था ना, 8 9। अभी इस पे जाते हैं 8 9 10 और 11। ठीक है? जी जी। इजलाक और इस्मात एक दूसरे के मुकाबिल में। चलो बस आज के लिए ये काफी है, ये आप याद रखें। इंशाल्लाह इनको लिख भी डालें। बहुत बहुत शुक्रिया, लिखे ने। जज़ाकल्लाह। फिर इनकी जो तारीफात हम करेंगे इंशाल्लाह कल। ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज। थैंक यू। नेक्स्ट कॉल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाबा बाला सिंह जी अल्हम्दुलिल्लाह प्यारा जी। तो अपने अस्माउल हुरूफ जी यानी अरबी हुरूफ मुफरदात यानी सिंगल लेटर्स सुनाइबा इंशाल्लाह। ওকে Let's have the letters. সেটা চিনি না, ওই জন্য আরবটা নানি এখন আপনার আরবজনটা কইছেন। अच्छा लेटर्स सुनाइबा। Let's have the letters on the screen. জাযাকাল্লাহ বাবা।
আর দোয়া করি আর নয়া সালো লাগিয়া আল্লাহ ইনশাআল্লাহ। তাআলা আপনারে আপনার ফ্যামিলি আপনার آمین আম্মারে آمین সালামতি দান করতে آمین جزاک اللہ پیارا جی جزاک اللہ جی لیٹس ہیو on the screen جزاک اللہ اوکے فوت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف با تا سا جيم ها ها دال زال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نو واو ها همزة يا جی again please আরো একবার শোনাইবা اوكي فوت ألف با تا سا جيم ها ها اچھا خا تا دال خا فل ماؤث خا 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 تا فل ماؤث نہ خا جی خا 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 نہ ہے خا خا فلیٹ آواز نہ ہے خا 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 ويسي نفوت جی جی خا فورے خا دال زال را زا سين شين صاد ضاد طا اچھا سواد دواد واور آواز نہ ہے سواد اچھا صاد صاد الف دال صاد داد صاد نہ سواد نہ ہے واور آواز تھا سواد نہ ہے صاد صاد الف دال ہلو صاد اگین صاد ہاں صاد فورے صاد داد دا ہاں ہاں ضاد صاد داد فورے تا طا تا طا نہ توا نہ ہے واور آواز نہ ہے پیارا جی تا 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 ہاں زا زوا واور آواز نہ ہے ذا صاد زا نہیں شن با صاد داد تا ذا صاد داد تا ذا اگین صاد سواد نہ ہے صاد صاد الف دال ہوئلو صاد صاد ہاں ضاد ہاں طا تا طا توا نہ ہے تا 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 نگو تار گره کنی تا الف نہ ہے تا نہ ہے تا نہ ہے تا تا فل ماؤث تا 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 جی الف با تا এটা হইলো তা এটা হইলো তা তা تا তোয়া নাই তোয়া ওয়াওয়ের আওয়াজ নাই তা তা تا হ্যাঁ تا تا ضا হ্যাঁ عين হ্যাঁ وعين হ্যাঁ تا হ্যাঁ قاف জি لام না কাফ পরে কাফ كاف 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 لام ميم نو واو همزة واو ها همزة یا اوكي پیارا جی صاد دا تا ذا আর খা ফুল মাউথ লেটার্স গাইন কাফ প্র্যাকটিস করবা ওকে ফুল মাছ জানি ফুট নানি আর কইতে সময় রঙ হইছে কি ওকে صاد داد especially صاد دا تا এই ফোর লেটার্স ওয়াওয়ের আওয়াজটা নাই صاد Yes, الف دال হইলো صاد داد الف دال لیٹس رائٹ دس on the screen سب کے لیے لکھ لیتے ہیں صاد صاد হইলো صاد الف دال صاد اوكي জি اچھا فورے داد داد الف دال داد الف دال ضاد جی تا الف تا تا الف ذا الف ذا ঠিক আছে জি তো এই মানে প্র্যাকটিস করবে ইনশাআল্লাহ ফোর লেটার্স Okay, সাদ Baba. দাদ তা ذا জাযাকাল্লাহ পিয়ারা জি very good mashallah not bad let's go to our next caller assalamu alaikum अस्सलाम वालेकुम जी मिसेस खान कैसे है बेटा फर्स्ट क्लास आप भी मुझे सिफात सुनाएंगे इंशाल्लाह और सवाल तो मुझे बेटा अंदर मखरज सुना देती हूँ मखरज चलो मखरज सुना दे जो आएगा वही सुनाऊंगी ना चलो ठीक है सिफात आपके पास नहीं है लिखे नहीं हुए वो नहीं नहीं है मैंने लिख के रखी वो मुझे मिली नहीं है नहीं मिली किताब नहीं मिली तो फिर दोबारा एक्सरसाइज बुक खरीदें आप हाँ जी जी फिर वो मैं फिर से लिखना है जी जी है ना जी काफी जी। अच्छा हो गया ना वो पढ़ी नहीं है ना कहीं होगी पढ़ी मैं ढूंढूंगी इसको जी ठीक है तो मखारिज सुना लें जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ का नहीं मखरज अलफ अलफ तो नहीं है ना अलिफ अलिफ जी जी
اس کا مخرج ہے منہ کے خالی حصے سے جو دہن سے ادا ہوتا ہے. ہاں تو بیسکلی یہ ایک دفعہ یہ دیکھیے آپ کو پڑھ کے بھی میں سنا لیتا ہوں. جی جی. تو بیسکلی جوف دہن، جوف دہن کا مطلب ہے منہ کے اندر کا خلا کے اس سے یہ حروف نکلتے ہیں. یہ نکلتے ہیں. اچھا یہ دیکھیے اس میں الف چلو شامل ہے، ویسے واو جب کہ ساکن ہو اور اس سے پہلے حرف پر پیش ہو. اچھا. واو جب کہ ساکن ہو جی اور اس سے پہلے حرف پر پیش ہو. اچھا تو یہ واو مدہ ہوا نا. جی جی. واو ساکن سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ ہے. واو مدہ ہے. ہاں چلو میں اسکرین پر لکھ بھی لیتا ہوں. واو ساکن سے پہلے، واو ساکن سے یہ واو ساکن اس سے پہلے دمہ. جی جی. دمہ بھی واو پہ دے دیتے ہیں. یہ دیکھیں یہ ہے واو مدہ. یہ والا جو ہے نا جی جی اس کو واو مدہ کہتے ہیں کیونکہ واو ساکن سے پہلے دمہ ہے نا. جی جی. یہ دیکھیں واو ساکن ہے، سکون اوپر ہے اور اس سے پہلے دمہ ہے، اس کو واو مدہ کہتے ہیں. اس کا بھی مخارج سیم ہی ہے. اس کا ہے منہ کے اندر کا خلا جوف دہن. جی جی. ٹھیک ہے. اچھا یا جب کہ ساکن ہو، یہ آپ بعد میں لکھ بھی لیں. یا جب کہ ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر ہو. یا ساکن سے پہلے جیسے نستعین کے اندر ابھی میں آپ کو بتا دیا تو اس طرح میں لکھ رہا ہوں آپ کے لیے. یعنی یہ دیکھیے کیسے لکھوں، اس طرح لکھ لوں. یہ یا دو یا دے دیتا ہوں. یہ بھی یا ہے، یہ بھی یا ہے. ٹھیک ہے. اس میں یا ساکن ہے اور اس سے پہلے زیر ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ جو ہے نا یا مدہ ہے نا کیونکہ یا ساکن سے پہلے، یا ساکن سے پہلے کسرہ ہے. یہ ہے کسرہ. تو یہ بھی یہ یا مدہ. اس کا بھی مطلب اس کا بھی مخرج جوف دہن، منہ کے اندر کا خالی حصہ. اوکے. اچھا اس کے بعد کیا کہا؟ اور الف جب کہ ساکن بے جٹ کے ہو، اس سے پہلے زبر ہو. جیسے صراط. تو ابھی اس کو دیکھیے، ابھی آپ کے لیے میں لکھتا ہوں. تو الف اور اس سے پہلے دے دیتے ہیں را. اوکے. الف سے پہلے یہ دیکھیے یہ جو الف ہے نا اس الف سے پہلے فتح، اس کو کہتے ہیں الف مدہ. یہ بھی منہ کے اندر کا خالی، بیکوز آپ ایسا کہنا، آپ کہیے المغدو دو، آپ کہیے دو. اچھا اس پہ لیٹس گو بیک ٹو دس ون. اس پہ چلے. آپ کہیے وو. یہ جو میں نے لکھا ہے نا وو. تو وو دیکھیے واو ساکن جو میں نے واو مدہ کہا تھا، یہ منہ کے اندر کے خالی حصے سے اس آواز کو نکالتے ہیں. وو کو، واو مدہ کو. واو مدہ، الف مدہ، یا مدہ، ان کی آواز ہوا میں ختم ہوتی ہے. جیسے وو، جیسے یی، جیسے را. الف مدہ ہے نا ہوا میں ختم ہوتی ہے. یہ مدود کے حروف ہوا میں آواز ختم ہوتی ہے، جس وجہ سے ان کو حروف ہوائیہ بھی کہتے ہیں. ہوا میں ختم ہونے کی وجہ سے حروف ہوائیہ اور حروف مدہ ان کا، اور یہ ان کے مخرج جوف دہن جیسے الف کی طرح منہ کے اندر کا خالی حصہ. ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ یاد رکھیں پلیز. اس کو آپ یاد رکھیں آج کے لیے. کل انشاءاللہ پھر کال کیجئے. ٹھیک ہے. جزاک اللہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. لیٹس گو ٹو the next call. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ. جی کون؟ مسز بیگم؟ مسز بیگم. فرانس نا؟ جی نا. نا سوری ایم ڈیون. جی. مخارج جی. اوکے مسز بیگم. جی. تو مخرج نا صفات. اپنی جیٹا کوئی. اوکے مسز بیگم سے جو ہے نا صفات سنائی با انشاءاللہ. جی اچھا. صفات النام. صفات النام صفات দুই টাইপ. একটা হলো সিফাতে জাতিয়া এবং সিফাতে
صفات ذاتیہ আর সিফাতে আরিজিয়া عارضیہ জি اوکے আর প্রথম ফার্স্ট টাইপ হইল সিফাতে হামস সিফাতে জাতিয়া দুই দুই یا متضادہ نہ غیر اچھا نہ غیر متضادہ মুতাজাদ্দা মুতাজাদ্দা হইল 10টা হামস হামস শিদ্দাত সরি হামস জাহের ہمس جہر জি جہن جہر ہاں জাহার تو اے دوئی صفات দুই সিফাত হইল মানে Opposite. অপোজিট ہمس اور جہر opposites. অপোজিট ঠিক আছে সিদ্ধাত রিখা এটা হইলো হাম সিদ্ধাত রিখা হইলো সিদ্ধাতের অপোজিট হইলো হইলো شدت opposite রিখওয়া জি اور شدت রিখওয়ার মিডল মিডল তাওয়াসসুত توسط اوکے তারপরে হইলো ইস্তেআলা ইস্তিফাল দুইটা অপোজিট হ্যাঁ ইস্তেআলার অপোজিট হইলো ইস্তিফাল ঠিক ইতবাক ইনফিতা হ্যাঁ ইতবাকর অপোজিট হইলো ইনফিতা اتباکر opposite انفتا জি اوکے আর হইলো ইজলাক اطلاق ইসমাত ہاں ইজলাকের অপোজিট ইসমাত اطلاقر opposite اسمات ইসমাত জি اوکے تو ای 10 صفات اور صفات متضادہ یعنی ایک صفت اور صفتر opposite اور ایک صفتر opposite اطلاق اسماتر opposite اسمات اطلاقر opposite জি ہمس جہر opposite جہر ہمسر opposite شدہ رخوار opposite رخوار شدت opposite استعلاء استفال opposite استفال استعلاء opposite জি اتباک انفتار opposite اور انفتاح اتباکر opposite জি اوکے اچھا حروف شنو يبقى حروف letters let's have the letters জি اسماء الحروف نا জি یا مفردات جی বউটা দিবানি let's have it on the screen for her বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম আলিফ বা তা সা জিম হা খ দাল জাল র জা সিন শিন সাদ দাদ صاد না صاد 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 الف دال হইলো صاد صاد হ্যাঁ صاد داد طا ظا ظا না ظا ظا ওয়াওয়ের আওয়াজটা মানে নাই ظا ظا الف ظا ظا صاد داد طا ظا صاد ظا داد طا ظا হ্যাঁ عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا Okay, inshallah, tomorrow again, Mrs. Begum, Makharij, grouping, and Sifat, okay? جزا Jazakallah, very good. السلام علیکم السلام rahmatullah. وقفے کے بعد viewers پھر آپ سے اسی پہ باتیں ہوگی آپ سے سنیں گے ساتھ رہیے everyone. السلام علیکم.